بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بلڈر ان ڈاٹ کام کی جانب سے یہ ماسٹر پرائس لسٹ جس پہ ہم ڈیلی پرائسز کور کریں گے ہندوستان کی تمام ارجنگ پراپرٹیز کی، حروف تہجی الفابیٹیکلی تمام اسکیمز سٹیز کے نام کے ترتیب سے پیش کریں گے۔ اس میں ہم ڈی ایچ اے بہاولپور، ڈی ایچ اے گجرانوالا، ڈی ایچ اے ویلی اسلام آباد، ڈی سی کے کراچی اور لاہور، ڈی ایچ اے میں ڈی ایچ اے فیز 7، فیز 8 آئی وی گرین، فیز 8 پارک ویو، فیز 9 پرزم، فیز 9 ٹاؤن جس کو شودہ ٹاؤن بھی کہتے ہیں، فیز 10، فیز 11 راہبر اور فیز 13 ایکس ڈی ایچ اے سٹی بھی کہا جاتا ہے۔ ان کے ریٹس نہ صرف ریزیڈینشیل کے بلکہ کمرشل کے بھی ہم ریٹس دیں گے۔ ڈی ایچ اے لاہور کے بعد لاہور کی دوسری اسکیمس لیک سٹی، ایل ڈی اے سٹی اور سمارٹ سٹی لاہور، لبرٹی لینڈ لاہور، اور اس کے بعد ڈی ایچ اے ملتان، ڈی ایچ اے پشاور اور ان دی اینڈ ڈی ایچ اے کوئٹہ۔ یہ پرائس لسٹ ڈیلی بیسس پہ دوپہر 12 بجے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر ویب سائٹ پہ دیکھ سکتے ہیں۔ فوری اور بہترین آفر کے لیے جھجک بلڈنگ ڈاٹ کام وزٹ کر سکتے ہیں، کال یا واٹس ایپ پہ بات کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ہمارا ایڈریس اور نمبر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ابھی چلتے ہیں پرائسز کی طرف۔
ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. رابطے کے لیے ہمارا نمبر اور ہمارا ایڈریس اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں.